عشق نبی میں دل تڑپانا سب کے بس کی بات نہیں کہ عشق نبی میں دل تڑپانا سب کے بس کی بات نہیں ان کی محبت میں مر جانا سب کے بس کی بات نہیں ابو بکر نبی کا ساتھ نہ چھوڑے ہر مشکل میں ساتھ رہے غارِ ثور میں ساتھ نبھانا سب کے بس کی بات نہیں اور خیبر کا وزنی دروازہ جس کو اٹھائے چالیس لوگ خیبر کا وزنی دروازہ جس کو اٹھائے چالیس لوگ مولا علی کا تنہا اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں دین بچائے گھر کو لٹائے کردار امام حسین حق کے لیے سر اپنا کٹانا سب کے بس کی بات نہیں حق کے لیے سر اپنا کٹانا سب کے بس کی بات نہیں اور ایسی مثالیں ملتی نہیں ہے جیسی ہے میرے اشرف کی تخت حکومت کو ٹھکرانا سب کے بس کی بات نہیں تخت حکومت کو ٹھکرانا سب کے بس کی بات نہیں